तो वो कहने लगे कि मालना अल्लाह मुकातिला फी सबीलिल्लाह वक़द उख़रिजना मिन दियारिना व अबनायना, हमें क्या हो जाएगा कि हम अल्लाह की राह में जंग न करें जबकि हम घर और अहल-ओ-आयाल को छोड़ के निकले होंगे, यानी इसी मकसद से रवाना होंगे, तो ये हो ही क्यों कर सकता है कि हम फिर जंग न करें। यानी उस खतरे को उन्होंने सुनने के बाद और ये ऐलान किया कि हरगिज ये नहीं होगा और ये मुमकिन ही नहीं है, हो ही नहीं सकता। मगर बावजूद है कि तफसील फिर बयान करेगा कुरान, लेकिन आपकी जहमत इंतजार को कम करने के लिए समेत का खालिक नतीजे का ऐलान किया देता है कि फलम्मा कुतिबा अलैहिमुल क़िताल तवल्लौ इल्ला क़लीलन मिन्हुम, जब जंग का फरीजा आए हुआ तो सुन लो, अभी से तफसील बात को सुनना, अभी से नतीजा सुन लो कि जब फरीजा आए हुआ तो तवल्लौ जितने थे सब ने पीठ फिराई, इल्ला क़लीलन मिन्हुम, सिवा बहुत थोड़े से आदमियों कलील खुदी कम है और कलीलन में तनवीन तकलील आई है कि कम और बहुत ही कम। जनाब मशहूर अठार याद आ गए कि कम और बहुत ही कम थे कि जो पीठ नहीं फिराई जिन्होंने, सबके सब ने पीठ फिराई, इल्ला कलीलन मिन्हुम, सिवा बहुत कम के, कम बहुत ही कम के उनमें से। अब मुसलमान यही बता दें कि हक इन कम के साथ था या उन ज्यादा के साथ। तवल्लौ सब ने पीठ फिराई, इल्ला क़लीलन मिन्हुम, सिवा बहुत थोड़े आदमियों के उनमें से। वल्लाहु अलीमुन बिज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह जालिमों को पहले से जानता था। यानी मैदान जंग से फरार करने वालों को अल्लाह ने लकब जालिमीन का दे दिया। और बिना तकसीरा कुरान की एक आयत याद कर लीजिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह ज़ालिमीन, मेरा होगा ज़ालिमों को कभी नहीं होगा। फिर बना आवाज बोले अब ये असल में इतनी पर आए खत्म हो जाती तो रूदाद पूरी मुकम्मल। जैसे हमने सुन ली कि ये खुद ही मरूजा किया और उसे नद्द भी कर दिया गया खतरे का एजाज के कहीं ऐसा न हो हुआ भाई कि जितने से वो सब लोग ऐसा हो गए, हमारे लिए बसीरत इतने में भी बहुत हासिल हो जाती। मगर नहीं, अब ये आप मैंने यही लफ्ज पहले भी कही, अब कहता हूँ कि जहमत इंतजार को खत्म करने के लिए नतीजा सुना दिया गया है, लेकिन अभी वाकया बयान करना है कुरान को पूरा कि वो उन्होंने ये कहा था कि हमारे लिए सरदार मुकर्रर कर दीजिए। قال لهم نبيهم ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا, उनके नबी ने, अभी गुमनाम नबी है नाम सुने, नबी ने कहा कि सुनो, फिर तुमने खुद दरख्वास्त की है कि तुम्हारी दुआ गोया कबूल की जाती है, तुम्हारी अर्ज़ाक मंजूर की जाती है, अल्लाह ने तुम्हारे लिए तालूत को सरदार मुकर्रर किया है। बस जनाब अब खुद ही तो कहा था कि मुकर्रर करा दीजिए, और अब जो नामजदगी हुई यानी कह दिया जाता, अब उधर से कह दिया जाता कि तुम खुद अपनी पसंद का मुंतखब कर लो, तो खुश हो जाते। नहीं, अब उधर से नामजदगी हो गई, इन अल्लाह कद बअथा, तुम्हारे लिए तालूत को उसने सरदार मुकर्रर कर दिया, तो अब कहने लग जाएगा अन्ना यकुन लहुल मुल्क वलना, उसको सरदारी का हक कहां से हो गया। वाह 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 वाह
ونحن حق بالملك منه اور ہم اس سے زیادہ سرداری کے حقدار ہیں. دیکھیے عہدے کی جاذبیت کیا کراتی ہے. اب ماضی کو نہ دیکھیے مستقبل کو دیکھیے. جب تک عہدے کا سوال بیچ میں نہیں آیا کیسے اعدام گزار ثابت ہو رہے تھے. ایسے سعادت مند نظر آ رہے تھے. کہا جا رہا ہے کیا کہہ رہے ہیں کہ انا کون انا کے بارے میں نینا کے ہوتے ہیں تو ہاں اس کے لیے سرداری ہوگی ورنہ کو بھی مل کے اور ہم اس سے زیادہ سرداری کے عہدے ہیں. ولم جوتا ساٹا من المال ارے اس کے پاس پیسہ تو ہے نہیں مبلس آدمی اور وہ سردار بنے. ارے یہ مفلسی کا سوال تو بتا کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا جاتا تھا اردو قرآن میں کہ لو ذا هذا القرآن على رجل من القريتين العظيم. آخر یہ قرآن مکے اور مدینے کے کسی بڑے آدمی پر کیوں نہ اترا. یہ بڑے آدمی کا محاورہ اتنی مسافت طے کر کے نہ جان کے ان کی راستوں سے ہم سب کہ ہم دولت مندوں کو بڑا آدمی کہتے ہیں. یہ ہماری زبان کا جو ہے تو یہ ان کی زبان تھی کہ انہوں نے کہا کہ یہ بڑے آدمی پر مکے اور مدینے کی کسی لکھپتی کروڑ پتی پر کیوں نہ اترا قرآن. اگر اس کو کرتا تو ہمیں ماننا آسان ہو جاتا کیونکہ ہماری طبیعت میں دولت مندوں کے سامنے جھکنا ہے. یہ اس نے منتخب بھی کیا تو ایک ایسے یتیم کو ایک جس کے باپ کا دادا کے سامنے انتقال ہو گیا اس لیے اپنی خاندانی وراثت سے بھی وہ محروم ہو گیا تو ایسے کو اللہ نے اپنا پیغام دینے کے لیے منتخب کیا تو وہی کہا گیا کہ نہ وزن جو ہوتا تھا مال اسے پیسے میں وسعت تو دی نہیں گئی ہے دولت تو اس کے پاس ہے نہیں. تو اب پیغمبر نے ان کو جواب دیا تین ٹکڑے ہیں اس کے ان اللہ اصطفاہ علیکم. ارے یہ کیا تم کہہ رہے ہو اس کو کہاں سے اللہ نے اسے منتخب کیا ہے کہاں سے حق ہوا اللہ کی طرف سے ہوا. ان اللہ اصطفاہ علیکم اللہ نے اسے منتخب کیا ہے. اچھا تم کیا کرے ہو تم نے تو کہا تھا کہ اللہ سے منتخب کرا دیجئے مقرر کرا دیجئے اس نے منتخب کیا. اب یہ جو تھا کہ پیسہ نہیں اس کے مقابل میں کہا جا رہا ہے کہ اللہ نے بلا وجہ تو ہی منتخب کیا ہے. وَزَادَهُ بَغْتَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ اللہ نے اس کو علم میں اور جسمانی طاقت یعنی شجاعت میں فوقیت دی ہے. یعنی پیسہ نہ دیکھو علم کی دولت اور شجاعت دیکھو. اب کسی کے مقابل میں دنیا کہے کہ پیسہ نہیں تھا کسی کے مقابل میں کہے کہ عمر کم ہے تو اس سب کے دیکھنے سے کچھ نہیں دیتا. علم کو دیکھیے اور یہ دیکھیے کہ شجاعت کس کی نمایاں. صلوات دیجیے علماء اور ابھی تو شخصی حکم تھا کہ اس کو منتخب کیا اور اس کی وجہ بتائی کیوں منتخب کیا اور اب اس ملک کا اعلان کہ بدلا ہو گیا تھی ملک کرو میں یہ چاہ یہ اختیار اللہ کو ہے. وہ اپنی طرف کے اقتدار کو جسے چاہتا ہے اسے عطا کرتا ہے اس میں دوسروں کی رائے کا دخل نہیں ہوا کرتا. واللہ واسع علیم اور اللہ قادر بھی ہے اور علیم بھی ہے انہیں بلا وجہ انتخاب نہیں کیا کرتا ہے. کچھ ہوتے ہیں وجوہ امتیاز جس کی بنا پر وہ انتخاب کرتا ہے اور اس کے بعد مزید اطمینان کے لیے کہا جاتا ہے.